السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام اختر بھائی. یار آپ سے دوستی تو بہت پرانی ہے. بے شک. بلکہ دوستی کے آپ تو بھائی ہو, چھوٹے بھائی ہو, لیکن آپ اتنی خدمت کرتے ہو, اللہ آپ کو اجر دے. جہاں بھی ہم دیکھتے ہیں, جب ہمارے ساتھ عمر پہ آتے ہیں, الحمدللہ ہم پہلے بھی آئے, حشمی بھی آئے, اللہ پاک ہی لے کے آئے, وہ آپ حد کر دیتے ہیں. وہ خدمت سے خدا ملتا ہے. میں نے کسی تبلیغی جماعت والے بھائی سے سنا تھا, کیوں ابھی صاحب نے بھی سنا تھا کہ نہیں, تو آپ تو ماشاء اللہ. بلکہ اس دفعہ جب ہم آ رہے تھے تو میں نے آپ کو پہلے سے کہا تھا کہ یار اختر بھائی آپ پروگرام بنائے تاکہ ہم مل کے جائیں, اور آپ نے الحمدللہ اپنے وقت کو جیسے تیسے سیٹ کیا ہے, کام بھی کرتے ہیں اپنا ظاہر ہے, لیکن آپ آ گئے اور آج یہاں اتنے اچھے ریسٹورینٹ میں آئے ہوئے, اور ماشاء اللہ عمرہ بھی ہم نے ادا کیا آپس میں, اور وہاں پر نماز بھی ماشاء اللہ مل کے ادا کرتے ہیں, کھانا پینا بھی ہو جاتا ہے. یہ بتائیں آپ کو, میں دیکھتا ہوں چھوٹے بچے ہوں یا بڑے ہوں, ان کے ساتھ آپ کا رویہ ایسے ہو جاتا ہے کہ جیسے آپ بالکل اپنے آپ کو مٹا دیتے ہیں. یہ آپ کا بڑک بھر ہے جو آپ مجھے ایسے وہ فیل کرتے ہیں, ویسے نہیں بڑک ہے. بہت بہت مزہ آتا ہے. اللہ آپ کو خیر و برکتیں دے, آپ کے گھر بار میں خیر و برکتیں نصیب فرمائے, اللہ آپ کو خوش و خرم رکھے. کھانا آ گیا ہمارا. چلے جی اختر بھائی, چلے کھانا آ گیا. یہاں پر بھی یہی خدمت ہے کہ کھانا آ گیا. شکریہ جی.